بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کی نام سے جو نہایت مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ معزز سامعین کرام، آج کے اس ویڈیو میں آپ کو یہ بتائیں گے کہ تاریخ پیدائش یا ماہ پیدائش کا انسان کی شخصیت پر کیا اثر ہوتا ہے، جن کے بارے میں ماہرین نجوم نے واضح کر دیا گیا ہے۔ تو آج کی اس ویڈیو میں آپ کو اکتوبر کی مہینے کے بارے میں بتائیں گے کہ جن کی پیدائش ماہ اکتوبر میں ہوئی ہے تو اکتوبر کا ان کی شخصیت پر کیا اثر ہوتا ہے۔ ٹائم ویسٹ کی بنا ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ پیارے دوستو، دسویں مہینے میں پیدا ہونے والے افراد یعنی اکتوبر میں پیدا ہونے والے لوگوں کا مزاج کیسے ہوتے ہیں؟ ان کا نمبر 10 ہوتا ہے، جو کہ اس میں زیرو شمار نہیں ہوتا تو اس کا نمبر 1 بنتا ہے، جس کی وجہ سے یہ بہترین چیز کو پسند کرتے ہیں۔ علم نجوم کا کہنا ہے کہ یہ افراد قدرتی طور پر خوش قسمت ہوتے ہیں۔ یہ اگر کوئی فیصلہ کر لے تو ہر قیمت پر اسے پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ محبت دینے اور لینے کا فن بہت اچھی طرح جانتے ہیں اور کبھی بھی اپنے مقصد سے ذرا بھی پیچھے نہیں ہوتے۔ اکتوبر میں پیدا ہونے والے افراد کے بارے میں سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ یہ لمبی عمر جیتے ہیں اور صحت کے زیادہ مسائل سے دچار نہیں ہوتے۔ مزید ایسے ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کرے، اس ویڈیو کو لائک کرے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرے تاکہ وہ بھی استفادہ حاصل کرے۔ اگلے ویڈیو میں پھر ملیں گے۔ خدا حافظ۔